यार डॉक्टर आ चुके ज़फ़र को उसके कारिंदे ने कहा था ठीक है, और जिस सामान की उसे ज़रूरत थी वो भी आ गया क्या? ज़फ़र ने पूछा था जी सर, वो भी आ चुका। उसके कारिंदे ने उसे बताया ठीक है, उन दोनों लड़कियों को बेहोश करके डॉक्टर के रूम तक पहुँचाओ, मिलता हूँ तुम्हें वहीं पर। ज़फ़र ने हुक्म दिया तो उसका कारिंदा हुक्म की तामील करता वहाँ से जा चुका था। चलो लड़कियों को अमल और ज़ारा को घसीटते हुए बाहर की तरफ लेके जा रहा था और बुरी तरह से अपना आप छुड़वा रही थी। निशा को अमन ने अपनी हयात मलिक के साथ होने वाली गुफ्तगू का बता दिया था। वो जानती थी कि उन्हें कहाँ लेकर जाया जा रहा है। निशा बुरी तरह उनको छुड़वा रही थी। जब भी किसी ने पीछे से आंखों से और फिर बारी बारी ज़ारा और अमल को इंजेक्ट किए थे और वो नढाल होती ज़मीन बोस हुई थी। कुछ देर में उन्हें डॉक्टर के रूम में पहुंचा दिया गया था। फिर तकरीबन 1 घंटे बाद डॉक्टर ने अपना काम मुकम्मल करके ज़फ़र को सबक को काम होने की नवीं सुनाई थी। इस बार ज़फ़र ने फलक शगाफ कहकर हवा का इस बुध गया था। वो उन्हें ब्लड बैंक से लेकर हॉस्पिटल की कैंटीन हर जगह पर ढूंढ चुका था, मगर वहाँ निशा और ज़ारा का नामो निशान भी नहीं था। और ना ही सुबहान का ब्लड बैंक से उसे इतनी इन्फॉर्मेशन तो मिल गई थी कि 2 लड़कियाँ वहाँ ए पॉजिटिव ब्लड की तलाश में आई थी, मगर फिर ब्लड बैंक्स ना होने की वजह से वहाँ से चली गई थी। वो बेहद परेशानी के आलम में खुद को बेबस महसूस करते हुए दोबारा अरहान तक पहुँचा था। क्या हुमल क्या हुआ मिली क्या? अरहान ने उसके आधे पूछा था उसने बेबसी से। नफ़ी में गर्दन हिलाती, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही सब करवा कौन रहा है? पहले अमल फिर ज़ारा निशो सुबहान एक साथ 4 लोग अपनी मर्ज़ी से गायब नहीं हो सकते। अरहान ने बेबसी से कहा था मुझे पता है ये कौन करवा है। अगर तुम इस सब की पूछे जावर अहमद का हाथ है तो आज सवेरे अरहान वो जिंदा नहीं बचेगा। अजहान ने गुस्से से कहा था पर जावर अहमद तो आपका बेस्ट नहीं। अरहान वो आस्तीन के साम का वह बिल में से खींच कर मैं सबके सामने लाऊंगा। क्या समझता है वो कि हमारी इज्जतों पर हाथ डाले को हम खामोश तमाशाई बने बैठे रहेंगे? अजहान ने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा था एक्सक्यूज में सर, आपकी पेशेंट की तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ी है, हम उन्हें वेंटिलेटर पर शिफ्ट करें, आप जितना जल्दी हो सके ब्लड अरेंज करें। नर्स ने उन दोनों के पास आते हुए कहा था यस श्योर, बस थोड़ी देर तक आपको ब्लड बैग्स मिल जाएंगे। अजहान ने नर्स से थोड़ी देर की मोहलत मांगते हुए कहा था भाई ब्लड का अरेंज नहीं हुआ क्या? अरहान ने पूछा था हो गया यार, बस थोड़ी देर तक आता ही होगा डोनर। अजहान अरहान से कहते हुए आईसीयू के शीशे की तरफ बढ़ा था जहाँ अरहान पहले से ही खड़ा था। ये कितनी अजियत में है, कितनी छोटी सी जान अपने ऊपर कितना बड़ा गहरा दुख झील है। ये वाकई ही फाइटर है। आप ब्रीव बेबी गर्ल। अरहान ने सामने बेड पर से 2 फुट तक उछल थी। फिर पटिया लिहा को देखते नम आंखों से कहा था जिसका वजूद नालू से जुड़ा हुआ था, जिसकी पलकी आंखें किसी उम्र रसीदा बूढ़े की तरह वसीदा हो रही थी, जिन पर सफ़ेद खुशकी जाम रहे थे। उसकी तकलीफ के आसार उसके चेहरे पर से सारी रौनक छीन कर ले गए थे। उसके चेहरे का रंग सूरजमुखी के फूल की पलहर से भी ज़्यादा गहरा था। उसके कर्ली बाल मातम करना थे अपने बेजान होने पर। अरहान के पास कुछ भी कहने को नहीं था। वो क्या कहता? अरहान की बात पर खुद उसका दिल भी तो कट कर रह गया था। रिया की हालत देखकर वो जो कल तक उसकी खुशियों के लिए हलकान हुई फिरे थे, आज खुद बेजान होने जा रही थी। मुरझाने जा रही थी। भाई अलिया का कुछ नहीं होना चाहिए, प्लीज़ डॉक्टर से कहे ना कुछ करें, अल्लाह पाक प्लीज़ कोई मौज़ा कर दे प्लीज़। उसने शीशे के उस पार बेड पर नीचे लगे अलिया के सफ़ेद पर्दे पतले हाथ को देखते हुए कहा था उसका दिल चाहा था कि जाकर उसका हाथ थाम ले, अपनी जान उसमें डाल दे। उसकी आंखें नम हो रही थी। अरहान इतना याद रखना कि कुछ भी रब की रज़ा के बगैर नहीं होता। उसने आगे बढ़कर उसके सीने से लगाया था। किस किस बात की वो एक दूसरे को तसल्ली देते, कोई सुराग कोई सिरा था कि हाथ ही नहीं लग रहा था। ना चाहते हुए भी वो अपनी खुशियाँ खो बैठते। उन खुशियों के हसूल के लिए अब वो एक बार फिर से दर पदर होते। एक तरफ अलीहा का दुख था कि बढ़ता ही जा रहा था, दूसरी तरफ अमलजारा निशा सुबहान उनका सुराग नहीं मिल रहा था, मगर उसे हर हालत में उन्हें ढूंढना था। वो अरहान का कंधा थपथपाते उसे लग हुआ था जब वही उसकी फ़ोन बकाला थी और उसने मोबाइल अपने सामने करते नंबर देखा था। मामा की कॉल है। जहाँ ने अरहान की तरफ देखते हुए कहा था मुझे दे, मैं बात करूँ। अरहान ने उसके हाथ से मोबाइल लेकर कॉल रिसीव की थी। हेलो बड़े मामा। अरहान ने नमा आवाज़ में कहा था कि तो तुम दोनों। अजहान कहाँ है? निशा भी कॉल रिटर्न नहीं करी। कबीर इतने परेशान है। ताशा बेगम ने गुस्से से कहा था मामा प्लीज़ यहाँ आ जाइए, कुछ भी नहीं ठीक। आपको नहीं पता लिहा हमारी आप तो मामा है ना, माँ बच्चों को बचा लेती। आप मेरे लिहा को बचा लिया कर, वो बहुत तकलीफ में। अमल ज़ारा निशा सुबह सब किडनैप हो गए, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा, प्लीज़ मामा वो नीड जो आप पापा के साथ अभी आजीज ने बड़ी आवाज़ में कहा था तुम ठीक हो नारहान? मेरी जान क्यों रो रही, किस मुसीबत में पड़ गए हैं मेरे बच्चे? मामा की जान कुछ तो बोले अरहान, उन्होंने परेशान लहजे में कहा था। पाजी और मामा यहाँ सब ठीक है, आप फिक्र मत कर, मैं रखता हूँ। फिर बात होती अजहान ने अरहान से मुँह लेते हुए नरम लहजे में कॉल पर कहा था और कॉल डिस्कनेक्ट की थी। क्या हो गया अरहान, क्यों मामा को भी परेशान कर? सब ठीक हो जाएगा, ट्रस्ट में। तुम्हें कह देते बैंक अमल पैनिक हो जाती है इतनी क्रिटिकल सिचुएशन में। खुद तुम्हारा क्या ख्याल है इस बारे में? हाँ
حوصلہ لو کہ اللہ بہت کارساز ہے، وہ انشاءاللہ ضرور مدد کرے گا۔ اس نے ارحان کو تسلی دیتے ہوئے کہا تھا تم ایسا کرو، رکو جہاں پر علیحہ کے پاس میں اتنی دیر میں اپارٹمنٹ اور سبحان کے آفس سے ہو کے آتا ہوں، ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی ایک گھر پر ہو یا پھر سبحان کسی کام کے سلسلے میں آفس نہ ہو۔ اذہان نے ارحان کو کہا تھا، اس نے سر ہلاتے ہوئے حامی بڑی تھی اور اذہان وہاں سے باہر کی طرف بڑھا تھا۔ آپ چیک، ظفر نے چیک ڈاکٹر کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تھا، جس سے اس نے مسکراتے ہوئے تھام لیا تھا۔ کام پکا ہوا ہے نا؟ ظفر نے ایک بار پھر تسلی کے لیے پوچھا تھا۔ ایک دم پکا، جیسے آپ نے چاہا تھا ویسا ہی ہوا ہے، ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ ویری گڈ، ان کو ہوش کب تک آ جائے گا؟ ظفر نے پوچھا تھا۔ یہی کوئی آدھے گھنٹے تک، ڈاکٹر نے پروفیشنل انداز میں کہا تھا۔ اوکے ڈیئر، تھینکس ڈاکٹر، ظفر نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ جاؤ جوزف میڈم کو چھو کر۔ ظفر نے جوزف کو حکم دیا تھا، اور جوزف نے منٹ سے پہلے ڈاکٹر کی آنکھوں پر بلیک پٹی باندھ دی تھی۔ اس طرح ہی وہ لیے کارنل کارٹیج آئے تھے اور اسی طریقے سے ہی اس کی آنکھیں بندی وہ اسے واپس چھوڑ رہے تھے۔ ایکسکیوز می علیہ، جو یہاں ایڈمٹ ہے، کیا آپ بتا سکتے ہیں وہ کس فلور کے ایمرجنسی وارڈ میں ہے؟ ماہر نے ریسیپشنسٹ پر کھڑے ہو کر پوچھا تھا۔ یس شی از ان سیکنڈ فلور، ریسیپشنسٹ نے بتایا تھا۔ وہ اور مائدہ تقریباً دو لفٹ کی طرف بڑھے تھے اور پھر سیکنڈ فلور پر پہنچتے ایمرجنسی کے وارڈ میں داخل ہوتے ماہر کی نظر سامنے کھڑے ارحان پر پڑی تھی۔ وہ دونوں آگے بڑھ کر آئی سی یو کے دروازے کے پاس لیٹی علیحہ کو نماکوں سے دیکھے تھے۔ صبح نے ہاسپٹل سے نکلنے کے بعد ماہر کو علیحہ کی ساری صورتحال بتا دی تھی اور وہ اور مائدہ اسی ٹائم پہلے فلائی کمان سے پہنچے تھے۔ ماہر، وہ بہت تکلیف ہے، مائدہ نے نماکوں سے ماہر کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ ہمیشہ سے تکلیف میں ہے ماہدہ، مگر اس کی تکلیف پر ہمیشہ اس کا صبر حاوی رہا ہے۔ انہیں دور سے علیحہ کی طرف فلائنگ کس اچھالتے ہوئے مائدہ سے کہا تھا، کاش اسے کبھی کچھ نہ ہو۔ مائدہ نے روتے ہوئے اس کے کندھے پر سر رکھا تھا، جبکہ ماہر کچھ بھی نہ بولا تھا۔ ارحان عمل زارہ سبحان کہاں ہے؟ ماہر نے مائدہ کو اسے اللہ کا کرتے ارحان سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا تھا، نہیں جانتا، سب کے ڈیمپ ہو چکے ہیں۔ نشو بحان بے بسی سے کہا تھا، سبحان کے ذریعے انہیں وقتاً فوقتاً بغتہ پتہ چلتا رہا تھا وہاں جو بھی ہوا تھا، یہ بھی کہ سبحان کا رشا سے نکاح ہو چکا، اب سب ٹھیک ہو گیا کیا؟ قبل کیسے؟ اب تو ان کا کوئی دشمن بھی نہیں ہے۔ مین تم سب تو ایک ہو گئے ہو، پھر ان کو کس نے کڈنیپ کر لیا؟ ماہر نے پریشان کن لہجے میں کہا تھا۔ جانتا یار کون ہے اور وہ، مگر جو بھی ہے بڑی بری طرح سے اس نے ہم سب کے گرد اپنا گھیرا تانگ کیا۔ ارحان نے افسردہ لہجے میں کہا تھا۔ اذہان کہاں ہے؟ مائدہ نے پوچھا تھا۔ بھائی بس سب کی تلاش میں نکلے ہیں، یہاں علیحہ کے پاس کوئی نہیں تھا تو مجھے جہاں چھوڑ کر گئے ہیں تم لوگ، کچھ لوگ؟ ارحان نے پوچھا تھا۔ نہیں، فلائٹ میں کھا لیا، ماہر نے منع کیا تھا۔ اچھا ماہر، اگر تم دونوں یہاں پر ہو تو میں ان لوگوں کی تلاش میں جاؤں؟ ارحان نے ماہر سے کہا تھا، میں یہیں ہوں علیحہ کے پاس، تم دونوں چلے جاؤ۔ مائدہ نے کہا تھا، نہیں، تمہیں اکیلی کو جہاں رکنا ٹھیک نہیں، ہم پہلے زائرشوں کو جہاں اکیلے چھوڑ کر بہت بڑا رسک لے چکے ہیں۔ ارحان نے کہا تھا، کچھ نہیں ہوگا مجھے، کون جانتا ہے مجھے یہاں۔ ماہر کو ساتھ لے جاؤ اور ڈھونڈو زائر کو، اب اس کی موجودگی علیحہ کو زندگی کی طرف واپس لا سکتی ہے۔ پچھلی بار کی طرح پلیز ڈھونڈو سے، مائدہ نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا۔ اوکے آ جاؤ ماہر۔ ارحان ماہر کو کہتے باہر کی طرف بڑھا تھا۔ اپنا خیال رکھنا مائدہ، علیحہ کا بھی یہ کریڈٹ کارڈ رکھ لیں، کچھ بھی ضرورت پڑ سکتی ہے، میرے گرد کچھ بھی غلط محسوس کرو تو مجھے فوراً کال کرنا۔ ماہر نے مائدہ سے کہا تھا۔ ماہر، تمہیں نہیں لگتا اس سر کے پیچھے حیات ملک کا ہاتھ ہے؟ کیونکہ جہاں تک عمل مجھے بتا دی تھی وہ نفرت کرتے تھے عمل اور زارہ سے۔ مائدہ نے ماہر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا، نہیں مائدہ، مجھے نہیں لگتا۔ عمل اور زارہ کی حد تک تو چلو میں مان بھی لوں، مگر وہ اپنی بیٹی کو ہی کیوں کڈنیپ کروائیں گے؟ انہیں مائدہ کے سامنے اپنا پوائنٹ آف ویو رکھا تھا۔ ہو سکتا ہے وہ سبحان عشاء کے نکاح سے خوش نہ ہو، کیونکہ تم نے ہی مجھے بتایا تھا کہ حیات ملک نے سبحان کے صحافت کے کیریئر کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، کیونکہ وہ اسے ایکسپوز کرنا چاہتے۔ تم مانو یا نہ مانو، مگر میری چھٹی حصہ کہلیقے کے حصہ میں کہیں نہ کہیں حیات ملک انوالو ہے، مائدہ نے ٹھوس لہجے میں کہا تھا۔ انہیں مائدہ اس وقت الیکشن سرپا ہے۔ نہیں مائدہ، الیکشن اس وقت سرپا ہے، اپنا سیاسی کیریئر چھوڑ کر حیات ملک ایسا کچھ نہیں کریں گے، اس وقت اس کا سارا دھیان الیکشن پر ہے، مگر پھر بھی اپنے تسلی کے لیے میں پتہ کرواتا ہوں اس بارے میں بھی، مگر جہاں تک مجھے لگتا ہے اس سب میں کہیں نہ کہیں اذہان کا کوئی دشمن شامل ہے۔ خیر چلتا ہوں۔ ارحان باہر انتظار کر رہا ہوگا، بریو علیحہ کا جیسے دھیان رکھنا، میں تمہیں اپڈیٹ کرتا ہوں گا۔ مائدہ کو تسلی دے گا، وہ وہاں سے باہر کی طرف بڑھا تھا جہاں ارحان گاڑی کے پاس کر اس کا انتظار کرتا۔ ماہر کہتے ہی وہ گاڑی میں بیٹھا تو گاڑی سٹارٹ کی تھی۔ ہیلو برائن، اذہان آفس میں پہنچتے ہی برائن سے ملا تھا۔ ہیلو سر، کیسے ہیں آپ؟ خیریت؟ برائن نے اذہان سے پوچھا تھا۔ یار سبحان سے ملنے آیا تھا، مگر وہ یہاں پر بھی نہیں ہے۔ کیا تم مجھے بتا سکتے ہو کہ اس دن جو اس پر حملہ ہوا تھا وہ کن لوگوں نے کروایا تھا؟ کیا تمہاری ٹیم ان تک پہنچنے میں کامیاب ہوئی؟ اذہان نے برائن کے سامنے بیٹھے ہوئے کہا تھا، سر ہماری ٹیم کوشش کر مگر کچھ ہاتھوں ہمارے رزلٹ نہیں ملے ہیں، مگر میں اتنا بتا سکتا ہوں سبحان سر جس فائل کو کمپلیٹ کر کے منظر عام
آنے والے تھے وہ حملہ کرنے والے اسی فال کے حصول کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے تھے۔ اثناء میں ان پر وہ مرڈر اٹیک ہوا تھا۔ برائن نے اپنے پاس موجود ساری معلومات اذہان تک پہنچا دی۔ کیا تم مجھے بتا سکتے ہو برائن کے وہ فائل کس کیس سے ریلیٹڈ تھے؟ اذہان نے مزید پوچھا تھا۔ یس شور سر، مجھے جہاں تک معلوم ہے وہ پاکستان بہت بڑے سیاستدان کو ایکسپوز کرنے کے لیے تیار کی گئی تھی۔ اس فائل میں سر کی 3 سال کی محنت موجود تھی اور اس فائل میں بڑے پکے ثبوت ہے جس سے وہ سیاستدان منٹوں میں جیل کی اسلحوں کے پیچھے ہوگا۔ برائن نے مزید بتایا تھا نام معلوم ہے تمہیں اس کا؟ اس سیاستدان کا اذہان نے پوچھا تھا۔ نہ نو سر، اس کے بارے میں مجھے کچھ نہیں پتا۔ ایسا ٹاپ سیکرٹ سر بڑی رازداری سے اس فائل پر ورک کر رہے تھے اینڈ آئی ڈیم شور جتنی رازداری سے وہ اس فائل کو کمپلیٹ کر چکے تھے اسی رازداری سے وہ اسے ایکسپوز کرنے والے تھے، مگر پتہ نہیں مخالفوں کو کیسے پتہ چلا۔ برائن نے افسوس سے کہا تھا۔ مگر آپ کیوں یہ صاحب پوچھ رہے ہیں؟ برائن نے اذہان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اس لیے کہ پچھلے 6 گھنٹوں سے سبحان لاپتہ ہے، اس کے ساتھ نشرہ عمل ضائع بھی۔ وہ مجھے اتنا ثابت سراغ نہیں مل رہا کہ وہ کہاں ہے، کس کے پاس ہے۔ اوپر سے علیحہ وینٹیلیٹر پر ہے، کچھ نہیں سمجھ آ رہا مجھے، کروں تو کیا کروں؟ اذہان نے پریشان سے کہا تھا کہ اتنا سب کچھ ہو گیا۔ علیحہ کی سن کر وہ بھی دکھ ہوا سر کہ آپ نے اس کی کڈنیپنگ کی اطلاع اس کے برائن نے پوچھا تھا۔ نہیں فی الحال نہیں، کہ تم اپنے چینل والوں کو آگاہ کر دینا۔ میں چاہ رہا ہوں اپارٹمنٹ مبہم سی، امید تو ہے کہ شاید ان میں سے کوئی ادھر ہو۔ تم دعا کرنا مجھے کیسے بھی کر کے پتہ کروا دو کہ وہ فائل کس سیاستدان کو ایکسپوز کرنے کے لیے بنائی گئی تھی۔ اس سیاستدان کا نام مجھے ہر حال میں جاننا ضروری ہے۔ اذہان نے برائن سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا تھا۔ شور سر، میں کچھ دیر میں آپ کو کال کرتا ہوں، آپ مجھے اپنا نمبر دے دیں۔ برائن نے اس کے ساتھ چلتے ہوئے کہا تھا۔ پھر اسے اپنا نمبر نوٹ کروا کر اسے خدا حافظ کر کے وہ اپنے چینل کے سی او کی طرف بڑھا تھا اور اذہان اپنے اپارٹمنٹ کی طرف جانے کے لیے گاڑی میں بیٹھا تھا۔ کھولو دروازہ، دیکھو اگر تم لوگوں نے عمل اور زہرا کو نقصان پہنچانے کی ذرا بھی کوشش کی تو میں تم لوگوں کو نہیں چھوڑوں گی۔ اوپن دا ڈور۔ بڑے پاپا پلیز مت کریے، سب آپ کے بچوں کی خوشی ہے۔ وہ دونوں خود کو ہماری نظروں میں مت گرے۔ نشا نے ہوش میں آتے ہوئے زور سے دروازہ بجانا شروع کر دیا تھا۔ کب سے وہ رو کر چیخ کر دہائی دے رہی مگر کوئی اس کی آواز نہیں سن رہا تھا، نہ ہی دروازہ کھولا تھا۔ پلیز دروازہ کھولو۔ میں اپنے بھائیوں کو کیا جواب دوں گی؟ وہ ٹوٹ جائیں گی، سب سن کر وہ بکھر جائے گی۔ ان کی خوشیاں مت چھینو سے، پلیز فار گاڈ سے ایک دروازہ کھولو۔ میں کس منہ سے بتاؤں گی اذہان بھائی کو، ارحان کو کہ میں ان کی عزتوں کی حفاظت نہیں کر سکی؟ بخش دو ہمیں، چھوڑ دو ہمیں۔ دروازہ پیٹتے ہوئے مشکل سے رو رہی تھی اور دروازے کے ساتھ بیٹھی چلی گئی تھی۔ رہ کر اس کے دماغ میں یہ سوچ آ رہی تھی کہ کہیں ان دونوں کو واقعی ماں بننے کے عہدے سے محروم نہ کر دیا گیا ہو، اور یہ سوچتے اس کا دل بند ہونے لگتا تھا۔ اپنے بڑے پاپا سے اسے نفرت ہونے لگی تھی۔ وہ کیسے اتنے سنگ دل ہو سکتے ہیں کہ کسی کے قدموں سے اس کی جنت ہی چھین لی؟ نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس کے بڑے پاپا اس حد تک سپاک ہو سکتے۔ آخر جو بڑے پاپا سے نفی میں سہلاتے ہوئے کہا تھا اور ایک بار پھر سے ہمت کر کے دروازہ بچانے لگی تھی۔ سر یہ میڈم بہت شور کر رہی، اگر آپ کہیں تو ایک بار پھر سے انجیکٹ کر دو، جوزف نے ظفر سے کہا تھا۔ نہیں اس کی ضرورت نہیں، ایسا کرو اس کو اسے صحافی کے کمرے میں چھوڑا اور میاں بیوی ہیں، کچھ دیر راز اور نیاز کر لیں گے، پھر ایسا کرنا جب ان دونوں کو ہوش آ جائے تو ان لڑکیوں کو بھی اسی کمرے میں چھوڑانا۔ سر کے آرڈر کے ان کو اکٹھا کر دیا جائے، کچھ دیر تک آتے ہوں گے۔ ظفر نے جوزف کو حکم دیا تھا اور جوزف حکم کی تعمیل کرتے نشا کے کمرے کی طرف بڑھا تھا۔ وہ اپارٹمنٹ گیا تھا۔ سب سے پہلے اس نے اپنا اپارٹمنٹ چیک کیا تھا مگر ان چاروں میں سے اسے وہاں کوئی نہیں ملا تھا۔ پھر وہ سبحان کے اپارٹمنٹ کی طرف بڑھا تھا۔ پورا اپارٹمنٹ بکھرا ہوا تھا، ہر کمرے کی حالت ابتر تھی، سارے کے سارے کمروں کا سامان بکھرا ہوا تھا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے اس پورے اپارٹمنٹ کو بری طرح گنگا لگ گیا تھا۔ اذہان ہر جگہ تلاش کرنے کے بعد صوفے پر تقریباً گدے میں بیٹھا تھا اور اس کا ذہن معاف ہو رہا تھا۔ کہیں وہ فائل والی تو سبحان کو لے کر نہیں گئی، ہو سکتا ہے ان کو فائل نہ ملی ہو اور وہ یہ سب اس نے خود کلامی کی تھی۔ اسے یا اللہ کوئی تو راستہ ہوگا، اس نے بے بسی سے سوچا تھا۔ ہیلو اذہان برو۔ ڈالٹن اور بینز اکٹھے اپارٹمنٹ میں داخل ہوئے تو اذہان کو دیکھتے ہی بینز نے کہا تھا۔ بینز، اذہان نے بینز سے ہاتھ ملاتے ہوئے پوچھا تھا، پھر اس نے ڈالٹن سے ہاتھ ملا تھا۔ ان دونوں کو اچھے سے جانتا تھا، نہ صرف وہ نشو کے اچھے دوست تھے بلکہ وہ دونوں ارحان اس کے بھی اچھے دوست تھے۔ وہ ارحان جب ہی ادھر آتے تھے بینز، ڈالٹن، نشو سب مل کر گھومتے تھے۔ یہ سب کیسے؟ وہ نشو کہاں ہے؟ کال بھی ریسیو نہیں کری۔ ڈالٹن نے پوچھا، پھر اذہان نے دونوں کو سب کچھ بتا دیا تھا، جسے سن کر وہ دونوں بھی پریشان ہوئے تھے۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، میں کیا کروں، کہاں جاؤں، کس سے مدد مانگوں؟ اذہان میں بسی کی طرح پر تھا۔ اذہان تم ارحان کے ساتھ پولیس اسٹیشن جاؤ، عرفان رپورٹ سبمٹ کرواؤ، بینز تم ہاسپٹل جاؤ، علیحہ کو 1 منٹ کے لیے بھی اکیلا مت چھوڑنا، ڈالٹن نے بینز سے کہا تھا۔ مگر یار پولیس کو بتانا ٹھیک رہے گا کیا؟ اذہان نے ڈالٹن کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اذہان سب سے پہلے تو پریشان مت ہو، جیسے کہہ رہا ہوں کرو، پولیس کو بتانا بے حد ضروری، تم لوگ پہنچو، مجھے ایک ضروری کام ہے۔ میں
आधे घंटे तक तुम लोगों से मिलता हूँ। डाल्टन कहते हैं जहान को तसल्ली देते तेजी से बाहर की तरफ बढ़ा था। तो मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं? निशा ने जोसेफ के हाथ से अपना हाथ छुड़वाते हुए कहा था। जोसेफ सीटे पर ले जा रहा था। पूरी जान लगाने के बाद भी उसे देव है कलजन से अपना बाजू नहीं छुड़वा पा रही थी। उसने एक कमरे के सामने जाकर उसका दरवाज़ा खोल कर उस कमरे में धक्का दिया तो बाहर से दरवाज़ा लॉक दिया तो खोल दरवाज़ा। उसने दरवाजे को बचाते हुए कहा था। फिर पलट कर कमरे में देखा था जहाँ कुर्सी पर रस्सियों से जगह मुंह पर टेप लगा, सर से बातें हों और चेहरे पर भी जान बजा चोट के निशानी के साथ धड़कती गर्दन से नीम बंद आंखें को अपनी तकलीफ को बर्दाश्त करते हुए निशा की तरफ देखते उसको आवाज़ देने की कोशिश कर रहा था। सुबहान निशा मिनट से पहले उस तक पहुंची थी। हाथ बढ़ाकर उसके होंठों पर लगी टेप को नरमी से उतारा, फिर उसके वजूद से रस्सी को लग गया था। रोते हुए उसके माथे पर बिखरे बालों को पीछे किया था। आप ठीक तो हैं? रोते हुए उसने उसके माथे पर लब रखते हुए कहा था। तुम ठीक हो? ये चोट कैसे? उन्होंने हाथ उठाया क्या तुम पर? वो उसके होंठों का फटा को न देखकर नकाहा ज़्यादा लहजे में बोला था। अरे पापा ने स्लैप किया। सुबहान वो हमारे निकाह से खुश नहीं। वो कहते हैं मैंने उनके खिलाफ़ कोई फाइल बनाई है। वो कहते हैं मैं उनके खिलाफ़ प्रोपेगेंडाकारी हूँ। मुझे जान से मारना चाहते क्योंकि मैंने उनकी इज़्ज़त खराब की है। वो रोते हुए पूरी शिद्दत से उसके गले लगी थी। उसने रोती बिलखती अपनों के वार सहती मोहब्बत को अपनी बाहों में नरमी से जकड़ा था। मेरी वजह से वो आपको बेनुकसान पहुंचा रहे हैं। मेरी वजह से वो अमल उजाला की उसने उसके सीने के साथ लगे रोते हुए सारी बात सुबहान को बताई थी कि वो लोग अमल उजाला के साथ क्या करने वाले हैं। जिसे सुनकर सुबहान के रगे गुस्से से तली थी। निशा की हालत का ख्याल करते वो अगली ही लम्हे नॉर्मल हुआ था। मेरी जान अल्लाह पर भरोसा है ना? तुम्हें उसने चाहा तो हम में से किसी के साथ भी बुरा नहीं होगा। फाल मैंने तैयार किया हयात मलिक के खिलाफ और मैं उसका सच सबके सामने लाकर रहूँगा। जालिम को मात होगी इंशाल्लाह। उसने उसे खुद से अलग करते हुए कहा था और निशा ने बेयकीनी से सुबहान की तरफ देखा था। मतलब बड़े पापा जिस फाल की बात करें वो आपने उसे नासमझी से सुबहान की तरफ देखते हुए पूछा था। हाँ निशो, वो फाइल मैंने तैयार किया मगर वो फाइल मैंने तुम्हारे बड़े पापा के खिलाफ नहीं बल्कि अपने मुल्क के एक ऐसे करप्ट सियासतदान के खिलाफ तैयार किए हैं जिसने जाने कितनी माओं की कोख उजाड़ी है। सुहागनों से उनका सुहाग छीने हैं, कितनी बहनों के भाई और जाने कितनी बेटियों की अजमतें दागदार की है। मैंने अपनी सहाफत का अपने पेशे से ध्यानदारी का हक अदा किया और मैं ये हक मरते दम तक अदा करता रहूँगा। सुबह ने ठोस लाची में कहा था। हम झूठ बोल रहे हैं ना, ये सब बड़े पापा नहीं कर सकते। वो ऐसे नहीं है। उन्हें अपनी बातें आंसू से सुबहान की तरफ देखते हुए कहा था। वो कैसे हैं उसका अंदाज़ा तुम्हें अब अच्छे से हो जाना चाहिए। जो कुछ उन अमलजारा से उनकी ममता छीन कर किया तुम्हें अब भी उनके सफाकत पर कोई शक है। मैं बिला वजह इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, ना ही मुझे उनसे कोई ख़ास दुश्मनी है, मगर मैं ये सब तुम्हें सारे सबूतों के साथ दिखाऊंगा। और एक और बात मेरी जान में तुम्हें इसलिए नहीं मारना चाहते कि तुमने उनकी इज्जत हराम की या मुझसे निकाह किया। वो तुम्हें इसलिए मारना चाहते कि शायद उन्हें ये डर है कि तुमने मेरे साथ मिलकर उनके खिलाफ सबूत इकट्ठे किए और ये भी कि तुम उनके बारे में सब कुछ जहान हरान को ना बता दो। सुबहान ने उसके आंसू अपनी पूरी बात छोड़ते हुए कहा। वो जो बेयकीन सी हुई थी उसकी हर लफ्ज़ पर सर को नफ़ी में हिलाती उसके लफ्ज़ों को जो चाह रही थी नहीं कर सकते। वो ऐसा बल पर ऐसा नहीं कर सकते। वो मुझसे मोहब्बत करते हैं। वो मुझे क्यों मारेंगे? वो भी अपने बचाव के लिए। वो दर्द के इंतहा पर इतने अजीम रिश्ते की तरफ से मिली कि चोट पर वो बेयकीन सी हो रही थी। तकलीफ दो खुद को, एक ना एक दिन ये सब तुम्हारे सामने आना ही था। मैं जानता हूँ तुम्हें अब भी यकीन नहीं होगा, मगर मेरी जान जो मैंने कहा उसमें 1% भी झूठ की वजह नहीं। तुम ये सब अपने बड़े पापा की ज़ुबान से खुद सुन लोगी, मगर प्लीज़ खुद को स्ट्रांग करो। इस फेस को ब्रेवली एक्सेप्ट करो। उसने उसके आंसू से तर चूहे को अपने हाथों के पाले में लेते हुए कहा। फिर बड़ी नरमी से झुक कर के होंठ पर हल्के से मोहब्बत की मोहर शब्द करके उसको अपनी बाहों में छुपाया था। जो रो रो का हल्कान हो रही उससे पहले कि निशा उसे कुछ कहते दाड़ की आवाज़ से दरवाज़ा खुला तो निशा की कमर पर निशाना बांध का हयात मलक ने फायर किया था। सुबहान ने फटी फटी निगाहों से हयात मलक को देखा था। फायर की आवाज़ सुनते ही निशा ने बेयकीनी से सुबहान को देखा था। सुबहान